السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آواز نیوز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بجدار کی ہدایات کے مطابق ضلع گجرات میں شہریوں کو مقررہ قیمتوں پر اشیاء خوردونوش کی فراہمی کے لیے 6 مقامات پر سہولت بازار قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سہولت بازاروں کے لیے جگہ کا انتخاب کر لیا گیا ہے، یہ بازار آج سے فنکشنل ہو جائیں گے۔ ان خیالات کا اظہار ڈپٹی کمشنر سیف انور جپا نے تینوں تحصیلوں میں سہولت بازاروں کے لیے منتخب مقامات کے دورے کے موقع پر کیا، جہاں اسسٹنٹ کمشنرز نے انہیں بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر سیف انور جپا نے بتایا کہ تحصیل گجرات میں مورل بازار، شاہ جہانگیر روڈ اور نزد پگاوالا پلازا جلال پور جٹا، تحصیل کھاریاں میں جی ٹی روڈ کھاریاں اور جی ٹی روڈ لالا موسا، جبکہ تحصیل سرائے عالمگیر میں جی ٹی روڈ سرائے عالمگیر کے مقام پر سہولت بازار قائم کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق سہولت بازاروں میں آٹا، چینی، سبزی، فروٹ اور دالوں سمیت چکن کے سٹالز لگائے جائیں گے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ضلعی انتظامیہ یہاں ڈیمانڈ کے مطابق اشیاء خوردونوش کی سپلائی یقینی بنائے گی، جبکہ معیاری اشیاء کی فراہمی کے پیش نظر ان بازاروں کی نگرانی کے لیے افسران و عملہ تعینات کیا جائے گا۔ آواز نیوز، ہر لمحہ باخبر۔ ہمارے چینل آواز نیوز کا سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے۔ ہماری ویڈیوز کا لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔